अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुराबर खिताब से मुखातिब है। नाज़रीन, एक बहुत बड़ी खबर है, ये इंटरनेशनल खबर है, बैनुल अक़वामी खबर है। और ये खबर उस मुलाकात के हवाले से है जो डोनाल्ड जे ट्रंप और पाकिस्तान के फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब के दरमियान में हुई थी, एक ऐसे टाइम में जब इजराइल ईरान के ऊपर हमला कर चुका था। अब ये जो मुलाकात है, इसके असरात दूर रस, और ये मुलाकात ज़ाहिर है पूरे खित्ते के हवाले से, और ये आप याद रखिएगा, जो भी आने वाले टाइम में रियलिटी इस खित्ते के हवाले से शेप करेगी, उसका कहीं ना कहीं ताल्लुक उस मीटिंग के हवाले से होगा। चूंकि फील्ड मार्शल पाकिस्तान की इस वक्त ताकतवर तरीन शख्सियत है, डोनाल्ड ट्रंप दुनिया का ताकतवर तरीन इंसान है, लिहाजा ये बड़ी अहम तरीन मुलाकात थी। लेकिन इसके अंदर एक बड़ा इंपॉर्टेंट एलिमेंट था, वो एलिमेंट था कि इस खित्ते का या जो दुनिया का एक पावरफुल तरीन पॉलिटिशियन है, एक सिविलियन लीडर है, इमरान अहमद खान नियाज़ी, ये उस मुलाकात का, उस मीटिंग का सेंटर था। और जाहिर है बगैर इमरान खान की वो मुलाकात खत्म नहीं होनी थी। तो बैनुल अक़वामी तौर पर ड्रॉप साइड पहली दफा खुलासा कर रही है कि डोनाल्ड जे ट्रंप ने इमरान खान के बारे में क्या जिक्र किया। ये भी ज़हन में रखेंगे, पहली दफा हुआ था कि ट्रंप जो इंतखाबात जीता था उसके अंदर फैक्टर इमरान खान भी शामिल था। उसमें कैंपेन में इमरान खान का नाम लिया गया था, इमरान खान के लिए लॉबिंग की गई थी, इमरान खान के लिए पैसे दिए गए थे। और डोनाल्ड ट्रंप जो ट्रंप बना था बहुत सारे हवालों से, उसके अंदर इमरान खान एक ज़ाहिर है कहीं ना कहीं पर ये ब्रिक के तौर पर खान भी मौजूद था। तो ये खुलासा कर रही है ड्रॉप साइड की क्या मुलाकात में बातचीत हुई, वो आपके सामने रखते हैं। लेकिन उससे भी बड़ी नाज़रीन जो मुलाकात है, जो हैपनिंग है, बल्कि जो पॉलिटिकल डेवलपमेंट है, वो ये है कि अचानक से जो इमरान खान तहरीक शुरू करने वाला है, गुज़श्ता चंद घंटों में या एक आधे दिन में इसका खौफनाक किस्म का मोमेंटम बन गया है, और वाकईतन महसूस हो रहा है कि ये कुछ बड़ा होने वाला है। और ये बहुत ही सीरियस और बहुत ही बड़ी मैसिव पॉलिटिकल मूवमेंट इस दफा बनने जा रही है, जो अभी तक चंद घंटों के अंदर या दिनों के अंदर जो सिचुएशन शेप कर गई है। बलूचिस्तान में अचानक से मोमेंटम बनता है, लोग तहरीक इंसाफ के झंडे नारे इतराने इमरान खान करते सड़कों पर आ जाते हैं। फिर खैबर पख्तूनख्वा में लोग सड़कों पर आ जाते हैं, और अब तकरीबन 400 से 500 पार्लियामेंटेरियंस का काफिला लाहौर की तरफ जा रहा है। सुनामी लाहौर से टकराने वाला है, तख्ते लाहौर, यानी लाहौर का जो पंजाब का सेंटर है, पंजाब का दिल है, पंजाब का बिल्कुल कोर है, उस कोर लाहौर की तरफ जा रहा है। और ये काफिला जा रहा है, और ये तहरीक इंसाफ जा रही है, और तहरीक इंसाफ के जो पार्लियामेंटेरियंस हैं वो सारे जा रहे हैं। इन सबको लीड कर रहे हैं जनाब अली अमीन गंडापुर साहब लीड कर रहे हैं, और ये काफिला लाहौर से जाकर टकराने वाला है। इस तहरीक का जो ऐलान होगा, फाइनल जो लाहेअमल दिया जाएगा, वो लाहौर में दिया जाएगा, और लाहौर के अंदर फैसले होंगे, लाहौर के अंदर एक बड़ी आम तरीन मुलाकात होगी। तो इससे पहले जो खैबर पख्तूनख्वा से ऐलानात होते थे, वो शिफ्ट हो गए पंजाब में, लाहौर में। ये बात ध्यान में रखें कि हालिया हमने तकरीबन 1-1.5-2 सालों में देखा है कि पंजाब को ऑलमोस्ट नो गो एरिया बना दिया गया था पीटीआई का। यानी ये किसी को महसूस हो रहा था कि हमने जड़ें काटनी है, यानी तहरीक इंसाफ का झंडा बाहर निकलना, यानी ऐसे ही था कि आप अपने आप को दावत दे रहे। और फिर मरियम नवाज साहबा, इन पर एक खास इस वक्त निजाम की एक शफकत नजर आ रही है, एक खास किस्म का हाथ है मरियम साहबा के ऊपर। यानी आप अगर मरियम नवाज और पंजाब के ऊपर इस वक्त तनकीद करेंगे, तो ये ऐसे ही है जैसे आप अपनी मौत को दावत दे रहे हैं, या खुदा ना खास्ता आप अपने ऊपर केसेस मुकदमात, और आप अपनी जो जिंदगी जी रहे हैं नॉर्मल जिंदगी, उस जिंदगी के ऊपर आप कुल्हाड़ी चलाने जा रहे हैं। क्योंकि उन पर तनकीद करना, पहली दफा ऐसा हुआ था कि एक खातून को या एक सीएम के प्रोजेक्ट के ऊपर तनकीद करने पर जर्नलिस्ट को उठा दिया गया था, साफी को गायब कर लिया गया था। उसके बाद मुकदमात, फिर जो हालिया 27 यूट्यूब चैनल्स हैं, उनके हवाले से जो कोर्ट ऑर्डर पास हुआ है, उनके लिए जो पटिशन या दरखास्तें, उन जो सीक्वेंस है एफआईआर का, दरखास्तों का पुलिस की जानिब से, उनके अंदर लिखा हुआ है कि नेशनल सिक्योरिटी के लिए खतरा है, और सीएम पंजाब मरियम नवाज साहबा, ये पंजाब गवर्नमेंट के लिए ये लोग खतरा है। तो पंजाब, फिर लाहौर, फिर मरियम साहबा, रेड लाइन है, क्रॉस लगा हुआ है, फट्टा लगा हुआ है, नहीं है ये आपकी हुदूद है, ये इस तरफ आपने नहीं जाना, ये इधर जाकर आपने कोई तनकीद या यानी पाकिस्तान में बड़ी से बड़ी शख्सियत के ऊपर आप तनकीद कर सकते हैं, सवाल पूछ सकते हैं। मरियम साहबा नहीं। अचानक से डायनामिक्स कुछ ना कुछ बदले हैं। अचानक से आपने देखा कि तनकीद होनी शुरू हुई, जहां पर अंसार अब्बासी साहब ने भी आकर बाकायदा से उन्होंने तहरीर लिख दी, और उन्होंने कहा कि जनाब पंजाब को तो खैर शरीफ, यानी नवाज शरीफ ही डिक्लेयर कर दें, जिस तरह से ये लिख रही हैं सारी चीजों को। और उसके बाद हम देख रहे हैं कि मरियम साहबा पर अचानक से वो लोग क्रिटिसाइज कर रहे हैं जो कि निजाम के बड़े करीब तरीन लोग हैं और बड़े प्रो हैं, वो आकर अचानक से तनकीद करते हो। अब ये जो तहरीक इंसाफ का काफिला है, ये लाहौर की तरफ जा रहा है, तहरीक इंसाफ के पार्लियामेंटेरियन लाहौर की तरफ जा रहे हैं, और लाहौर के सेंटर में जाकर, दिल में, पंजाब के दिल में जाकर, पंजाब की कोर में जाकर ये अनाउंसमेंट करने वाले हैं। अब मैं आपको वीडियो दिखाता हूं, ये बड़ा तगड़ा काफिला है, और इसके जो ऑप्टिक्स हैं ये बहुत मैसिव हैं, ये बहुत बड़े ऑप्टिक्स हैं, और ये एक हिस्ट्री रकम होगी, ये तारीख रकम होगी। देखें ये कितना बड़ा मैसिव काफिला ये खैबर पख्तूनख्वा हाउस से इस वक्त निकल रहा है, और ये लाहौर की तरफ जा रहा है। तमाम तर पार्लियामेंटेरियंस लाहौर की तरफ जा रहे हैं, और उस तरफ रुख कर रहे हैं। गंडापुर साहब आगे से लीड कर रहे हैं, और ये जीटी रोड से जाएगा बताया जा रहा है। तो एक मैसिव, और इससे पहले इनकी मुश्तरका पार्लियामानी कमेटीज का इजलास था, और इस इजलास के अंदर भी बहुत सारे फैसले हुए हैं। लेकिन अब ये 2-3 मिनट तक वीडियो है कि लगातार गाड़ियां निकल रही हैं, गाड़ियां जा रही हैं।
یہ پارلیمنٹیرینز یا عہدیداران جا رہے ہیں, ابھی کارکن نہیں آیا, ابھی کارکن موجود نہیں ہے, اور غیر کارکن کے یہ ایک مومنٹم ہے, غیر کارکن کے یہ ایک اجتماع ہے, غیر کارکن کے یہ ایک پیغام ہے, یہ ایک اجلاس ہے, یہ ایک یعنی آپ کو نظر آ رہا ہے سڑک کے اوپر کچھ نہ کچھ ہو رہا ہے. اور یہ بریس گور صاحب نے بہرحال کہا, انہوں نے کہا کہ جلسہ شلسہ نہیں ہے ہمارا, کوئی ہماری اپنی میٹنگ ہے اور کھلی جگہ پر میٹنگ ہوگی, اور پھر یہ سولیڈیرٹی شو کرنے جا رہے ہیں ان تمام تر پارلیمنٹیرینز کے ساتھ, پروونشل پارلیمنٹیرین کے ساتھ, پی ٹی آئی کے, جن پر ایک کلاڑی چلائی ہے. اور ظاہر اگین ان پر بھی کلاڑی اس لیے چلی کہ مریم صاحبہ تقریر کر رہی تھی, تو تمہاری جرت کیسے ہوئی کہ تم نے مریم صاحبہ کی تقریر کے دوران نعرے بازی کی ہے, گفتگو بات چیت کی ہے. اور پھر آپ ایک اور شفٹ ہوتا ہوا دیکھیں, علیمہ خان صاحبہ جو اڈیالہ جیل کے باہر جا کر اب گفتگو کر رہی ہیں, اس کے اندر ایک بڑا میسو چنک مریم نواز کے اوپر ہوتا ہے, جہاں پر وہ کہتی ہیں کہ جناب کرنل صاحب کے ساتھ ایک گٹھ جوڑ کے بعد مریم صاحبہ عمران خان صاحب کو تکلیف دے رہی ہیں, اور انہوں نے عمران خان کو تکلیف میں رکھا ہوا ہے. لہذا پنجاب اور مریم نواز نظر آ رہا ہے اس وقت ایک سینٹر سٹیج ہیں, جو کہ بہت ساری چیزوں کے حوالے سے نظر آ رہی ہے. اب ظاہر ہے یہ موومنٹ تحریک کا اعلان کریں گے, اور اس کے بعد ناظرین مومنٹم بن جائے گا, اور عوام آلریڈی بڑی غصے میں, سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو سرکولیٹ کر رہی ہے, میں چلا نہیں سکتا, مجھ میں اتنی جرت نہیں ہے. اس کے اندر وہ لٹرلی سڑک پر کھڑے ہو کر یہ کہہ رہے کہ یہ سب دی ماں نہیں ہے. اس کے بعد اس نے جانوروں کا نام لیا ہے, جانور کا نام لیا ہے. اس کے بعد اس نے فیلڈ مارشل, پاکستان کے فیلڈ مارشل کے حوالے سے جو گفتگو کی ہے, خوفناک ہے. عوام کا غصہ, یعنی ناظرین ہم نے خود 3-4 پبلک سرویز کیے, پارا چڑھا ہوا ہے, میٹر عوام کا ہائی ہے. تو اگر یہ اس وقت اگر تھوڑی سی کلاڑی چلا دیتے ہیں, یعنی صرف آپ نے کرنا کچھ بھی نہیں ہے, صرف آپ نے عوام کے ساتھ کھڑے ہونا اور عوام آپ کے ساتھ باہر آ جائے گی اور ایک مومنٹم بن جائے گا. اچھا ناظرین, دوسری جو ڈراپ سائٹ کی خبر ہے, اب یہ بڑی امپورٹنٹ خبر ہے. امریکی جو نیوز ویب کا یہ دعویٰ ہے, امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے پاکستان کے آرمی چیف سے ہونے والی ملاقات میں عمران خان کی رہائی پر زور دیا, اور کہا کہ میں نے اپنے الیکشن مہم کے دوران اپنے حامیوں سے وعدہ کیا تھا کہ میں عمران خان کی رہائی کی کوشش کروں گا. میرے پاکستانی دوست اور حامی عمران خان کے حمایتی ہیں, اور وہ چاہتے ہیں کہ عمران خان کو رہا کیا جائے. امریکی صدر نے فیلڈ مارشل عاصم منیر کو عمران خان کے ساتھ معاملات طے کرنے پر زور دیا. ڈراپ سائٹ کا دعویٰ, یہ رائن گرم کی خبر ہے. اور ڈراپ سائٹ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ خاصا ان کے اوپر کیسز بھی گورنمنٹ بھی کر چکی ہے, اور یہ اکثر بڑی سخت ترین, اور خاص طور پر جو 26 نومبر کو جو اسلام آباد کے اندر ہوا تھا, اس کو اگر ریئلٹی میں کسی نے رپورٹ کیا تھا تو ڈراپ سائٹ نے رپورٹ کیا تھا. امریکی صدر, پاکستان کے آرمی چیف, اور یہ ساری کہانی ہے. اچھا, ڈراپ سائٹ یہ کہہ رہی ہے کہ آرمی چیف صاحب یا فیلڈ مارشل صاحب وہ ابھی تک اس پر عمل درآمد نہیں کر رہے, تو یہ ایسا ممکن نہیں ہے. اور دوسری چیز یہ دیکھیں کہ جب بھی پاکستان کے اندر کوئی تحریک شروع ہوتی ہے تو اس طرح کی خبریں اچانک سے ابھرنا شروع ہو جاتی ہیں. فلانی جگہ پر ملاقات ہوئی ہے, کوئی ڈیل ہو رہی ہے, کوئی معاملات طے پا رہے ہیں, اوپسو کی چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی, معاملات سیٹل ہو جائیں گے, یہ کہانی ایسے آگے بڑھے گی ویسے آگے بڑھے گی. لیکن ڈراپ سائٹ اگر خبر دے رہی ہے, اور پھر آپ حالیہ اٹھا کر دیکھیں, ریچرڈ گرینیل کو دیکھ لیں, پھر جو ولسن جو ایک بل لے کر آ رہے ہیں, لہذا ایسا ہو نہیں سکتا کہ عمران خان ڈسکشن میں نہ ہو, یہ ممکن نہیں ہے. اور عمران خان اس وقت گلوبل ڈسکشن کا حصہ, بین الاقوامی کوئی بھی خبر عمران خان کے حوالے سے چھپتی ہے, اس کی جو ریچ ہے وہی بہت ساری چیزوں کا تعین کر لیتی ہے. اور انٹرنیشنلی پاکستان کا نام آپ لیں, لوگ پہلے عمران احمد خان نیادی کا نام لیتے ہیں. لہذا اس کی بغیر عمران خان کے ملاقات کنکلوڈ نہیں ہوئی, لیکن لیٹس سی اس کے اثرات کیسے نکلتے ہیں. لیکن خان ابھی بھی یہ کہہ رہا ہے کہ جناب کوئی بھی باقی چیز نہیں, صرف ایک تحریک, عوامی تحریک, اور عوام جس کے لیے میں کھڑا ہوں وہی عوام باہر نکلے, وہی عوام سڑکوں پر آئے, اور وہی اس سارے مومنٹم کو اور ساری چیزوں کو آگے بڑھائے. تو یہ بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے. ناظرین, ایک اور چیز ہوئی ہے, اور مجھے ذاتی طور پر اس کا بڑا افسوس بھی ہے اگر یہ اسی طرح سے ہوئی ہے جیسے کہ رپورٹ ہو رہی ہے. اور یہ خبر یہ ہے کہ جناب یہ باقاعدہ یہ طلعت حسین صاحب کے بیٹے ہیں, اور انہیں پاکستانی اے میں شامل کر دیا گیا ہے انگلینڈ کے دورے پر. اور اس پر مختلف لوگ لکھنے میں دکھ رہا تھا, فواد چودھری صاحب نے بھی لکھا ہوا ہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ انہوں نے سفارشی بھرتی کروائی. احمد فرحات صاحب نے بھی لکھا ہے کہ جو انہوں نے حالیہ پاکستانی آئین اور جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی تھی اس پر جو ایک طلعت صاحب نے کپڑا ڈالنے کی کوشش کی تھی, اور بڑا یعنی اس دوران بھی طلعت صاحب کھڑے ہو, عمران خان انج کرنا سی, عمران خان اونج کرنا سی, پاکستان میں لوگ مارے عمران خان اونج کرنا سی. تو یہ جو انج کرنا سی عمران خان, اس کا جو ایک فائدہ ہے وہ طلعت حسین صاحب کے بیٹے کو پہنچایا گیا ہے, اور انہیں انگلینڈ کے ٹور پر پاکستان شاہین کا حصہ بنایا گیا ہے. پھر شہباز گل صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے اپنے بیٹے کی پریکٹس کے لیے پورے کرکٹ گراؤنڈ کے اوپر قبضہ کر رکھا ہے. دیکھیں, کرکٹ نظر آئے گی جب آپ میدان کے اندر گھوڑے اتریں گے, تو پھر میدان کے اندر نظر آئے گا. اگر طلعت حسین کے بیٹے کے اندر دم خم ہے, اگر اس کے اندر وہ ٹیلنٹ ہے, تو یہ ملک کا فائدہ ہے اور وہ ملک کے لیے کھیلے گا. اگر اس کے اندر ٹیلنٹ نہیں ہے اور طلعت حسین صاحب نے سفارش کروائی ہے, آپ کو پہلی گیند میں ہی نظر آ جائے گا, آپ کو پہلے دن ہی نظر آ جائے گا. چونکہ سامنے جب مچل سٹارک بولنگ کرے گا, یا سامنے جب انگلینڈ کے بالر چڑھ دھوڑیں گے اور بال سوئنگ یا سیم ہوگی,
اور پھر یہ خود بھی جب انہیں میرے خیال میں یہ بالر ہیں اور جب ان کے سامنے آئی ڈونٹ نو بیٹسمین یا بالر ہیں بہرحال جو بھی ہیں دونوں صورتوں میں نے ان کی گیم نہیں دیکھی ہوئی. طلعت حسین صاحب بہرحال بڑے اچھے بالر ہیں, میں نے انہیں بالنگ کرتے ہوئے دیکھا ہے, لیکن جو بھی ہے اگر یہ بالنگ کرے گا بیٹنگ کرے گا ان کے سامنے جب میرٹ کھیلے گا, جب ان کے سامنے ٹاپ دنیا کے کرکٹرز اور ماڈرن کرکٹ سے ہم آہنگی رکھنے والے لوگ جو ماڈرن لٹریٹ کرکٹ ہے اس کے لوگ سامنے کھڑے ہوں گے تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. لہذا نہ تو طلعت صاحب کی سفارش چلے گی بلکہ یہ اور زیادہ تھو اور لانتے چیز لے کر آئے گی اگر یہ سفارش پر ہوئی ہے. خیال رکھیے گا ناظرین, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.